وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جی اپنے جانے ہیں جی چرتے تو سوٹی کرو ہاں چی اسلو اپنے تاکہ بول میں یرحمک اللہ اور جو دی محیلہ ہوئے بول میں ایک بچن ایک جن یرحمک اللہ بول میں یرحمک اللہ پروش یرحمک اللہ اور جنی جا کے اپنے بولن يرحمك الله با يرحمك الله وني ابار اتر بولن يهديكم الله ويصلح بالكم يهديكم الله ويصلح بالكم ده شيكني من صحيح البخاري الحديث تر فضيلت کی فضیلت ہے جی اپنے اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نردیش ملن اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بولتن جو دیکھ وہاں چی دیا اور بولے الحمد لله تو تمرا بولبي يرحمك الله فوري جن الشعبار بولي يهديكم الله ويصلح بالكم بارك الله فيك السلام عليكم ورحمة الله